بہترین آج وکلا نے ایک بار پھر اظہار یکجہتی کی ہے آج پانچواں دن ہے مستقل مسلسل سپریم کورٹ اور آئین پاکستان کے ساتھ وکلا کھڑے ہیں ان کا کوئی یہ مقصد نہیں ہے کہ اس آدمی کو وزیر اعظم بناؤ یا اس حکومت بناؤ ان کا مقصد یہ ہے کہ آئین کے مطابق عوام کو الیکشن کا حق ہو